जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रऊफ क्लास और आपके सामने नया वीडियो ला के साथ हाजिर हूं। आज की जो स्टोरी मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं एक्सक्लूसिव स्टोरी है, कैबिनेट से रिलेटेड है। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने पिछले हफ्ते जो उन्होंने कैबिनेट की अगेन उन्होंने वहाँ प्रिजाइड ओवर किया और हर हफ्ते करते हैं। अच्छी चीज़ ये है, इससे पहले कि मैं आपके साथ एक्सक्लूसिव स्टोरी में शेयर करूँ, अच्छी बात यह है कि डिस्पाइट हम उन पर अच्छी खासी तनकीद करते हैं, हुकूमतों पे तनकीद होनी चाहिए, हमेशा हुक्मरानों पे आके तनकीद होती है जो फैसले करते होते हैं। लिहाजा अगेन उनकी पॉलिसीज़ पे, इश्यूज़ पे वो बहुत सारी वो चीज़ें चलती रहती है। लेकिन अगेन जो उनकी अच्छी चीज़ है इमरान खान साहब की या उनकी हुकूमत की, मुझे ज़ाती तौर पर आमिर मतीन साहब को वो बड़ी पसंद है, जिसका हम अक्सर जिक्र भी करते रहते हैं कि ये बड़े अरसे बाद की हुकूमत है ये जो आगे रेगुलर कैबिनेट की मीटिंग करती है, हर हफ्ते करती है। दैट्स मतलब समथिंग, मतलब अगेन आपको कहना चाहिए एक अच्छी बड़ी इनकी अचीवमेंट है। अगेन इससे पहले अगर हम जो है नवाज शरीफ साहब के दौर के साथ में मुवाजना अगर मैं करूं तो उनकी तो 8-8 6-6 महीने मीटिंग्स नहीं होती थी। यहाँ पर मतीन साहब का बड़ा खूबसूरत एक डायलॉग बोलते होते हैं कि उन्होंने इसाक डार साहब को हुकूमत ठेके पे दे दी थी, 84 कमेटीज़ को सरबराह बने हुए थे, सारे फैसले वही करते। और नवाज शरीफ साहब जो इब्ने बतूता की तरह वो जहाज़ लेके पूरी दुनिया फिरे और तकरीबन 1 साल पाकिस्तान से बह रहे 4 सालों में, और पूरी दुनिया फिराने के बाद वो अगेन पूछते होते हैं कि जनाब हमें तो पता नहीं चलता हुकूमत कैसे करनी है। उनके दौर में तो कैबिनेट ही नहीं होती थी, पार्लियामेंट ही नहीं जाते थे, ना वो सैनेट ना कौमी असम्बली जाते थे मियां नवाज शरीफ साहब में। सो उसमें अगर देखा जाए जो अच्छी बात, इमरान खान साहब भी कम जाते हैं पार्लियामेंट में, लेकिन अच्छी चीज़ है मेरा ख्याल है जिससे इनको बड़ी हेल्प मिलेगी इनकी अगेन इनकी पार्टी को या इनके इनके जो MNAs हैं या मिनिस्टर्स हैं समझने में कि हर हफ्ते इनका मंगल वाले दिन जो इजलास होता है उसमें अच्छा खासा हैवी एजेंडा होता है, उसमें कोई 18-20 कभी 16-17 उसमें मेन अपॉइंटमेंट्स होते हैं, उसमें ECC के डिसीजन वगैरह सारी चीज़ें जो है वो भी उनके सामने पेश की जाती हैं। एंड द गुड थिंग इज़, मैं आता हूँ आपके साथ स्टोरी शेयर करता हूँ, मुझे पता है आप कहेंगे कि अब दूसरी साइड पर निकल गए, लेकिन बात चीज़ों का बड़ा ज़रूरी होता है कि जहाँ पे ये कभी कभी तो हमें मौका मिलता है हुकूमत की किसी बात को अप्रिशिएट करने का, तो मुझे थोड़ी सी करने दें। अच्छी बात ये होती है कि जो मुझे थोड़ा सा वहाँ से पता चलता रहता है एज ए रिपोर्टर के तौर पर, डिबेट होती है और ख़ासी सख्त डिबेट होती है, अच्छी खासी आपस में, मतलब तो मैं नहीं कहूँगा, सम टाइम इट हैपेंस एज वेल। जैसे फवाद चौधरी साहब ने एक दफ़ा आपको याद होगा असद उमर और उनके साथ हो गई थी वहाँ पे, अगर शाहमुद कुरैशी साहब के साथ अच्छी खासी उनकी तलखी हो गई थी भी, और इसके बाद फैसल वाडो साहब हैं, इनकी बहुत सारे मिनिस्टर्स हैं उनके साथ हो गई, मुराद सईद हैं उनकी हो जाती है, रज़ाक दाऊद साहब हो गए, और बहुत सारे लोग हैं जहाँ पे होते हैं। अगर मुझे याद नदीम अफजल चंद साहब हैं, उनकी पिछली एक आध मीटिंग में तो चंद साहब की एग्रीकल्चर ज़राअत के हवाले से, किसानों के हवाले से अच्छी खासी उनकी वहाँ पे उनकी तलख उनकी डिबेट हुई। और द गुड थिंग इज़ कि इमरान खान साहब इसको वहाँ पे बर्दाश्त करते हैं, सुनते रहते हैं, और जहाँ पे उनको फील हो कि अब दोनों पार्टी ज़रा थोड़ी सी वो हो गई हैं, वो ज़रा वो क्या कहते हैं थोड़ी सी अपने आपे से बहर होने लगती हैं, तो वो ज़रा उनको ठंडा कर देते हैं कि जनाब के पास ठीक है यार बात होगी ना, कर दें। सो ये लगता है कि बातें वहाँ पे होती हैं, डिबेट होती है, और उसमें से डेफिनेटली हुकूमत को भी सीखने का मौका मिलता है, क्योंकि उस पर 2-3 ओपिनियंस आ जाती हैं आपके सामने। उसके बाद प्राइम मिनिस्टर के लिए बड़ा आसान हो जाता है कि वो बैठ के वो फैसला कर सके कि किसकी बात ठीक है, राय क्या है, फैसला फिर इस पर क्या आना चाहिए। अगेन इसी तरह की मीटिंग एक हुई है, उसमें लास्ट वीक जो हुई है उसमें से जो चीज़ें कुछ मुझे पता चली हैं वो बड़ी अहम है। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इस वक्त बड़ा अपने आप को कॉन्फिडेंस फील कर रहे हैं, और वो ये समझते हैं कि जनाब के इस इंडस्ट्री जो है वो रिवाइव कर रही है, स्पेशली वो उसका ये मिसालें देते हैं फैसलाबाद की इंडस्ट्री की। और उनका ये कहना है जो कैबिनेट में उन्होंने कहा, और बड़ा शदीद गिला किया उन्होंने अपने कुछ एक आध उन्होंने वजीरों से गिले किए, तो उन्होंने कहा जनाब इस पूरी आप देखें इंडस्ट्री पर हमसे बड़ी खुश है, इंडस्ट्रियलिस्ट बड़े खुश हैं, इकॉनमी रिवाइव कर रही है, लोग हमसे हैप्पी हैं, और हमारी अचीवमेंट्स हैं बहुत सारी। तो लेकिन वही कहते हैं जंगल में मोर नाचा किसने देखा। उनका गिला जो था अनएक्सपेक्टेडली अपनी मुआशी टीम से था, उन्होंने मुआशी टीम की तरफ रुख किया। उन्होंने कहा जनाब आप लोग क्या कर रहे हैं, लोगों को नहीं बता रहे, मीडिया को नहीं बता रहे, किसी को पता ही नहीं है कि हम अगेन हमारी इतनी सारी अचीवमेंट्स हैं और जो मुश्किल दौर था उसमें से हम निकले हैं, आप उन लोगों को बताएंगे तो कुछ का पता चलेगा। उन्होंने अपनी मुआशी टीम पे उन्होंने अटैक किया या तनकीद की, या उनको थोड़ा सा बिठा के ज़रा उनको हिलाया कि भाई साहब ये जितनी हम मेहनत कर रहे हैं अगेन उस पर नज़र नहीं आ रही। उन्होंने सबसे पहला जो कहा, उन्होंने मिनिस्टर फॉर फाइनेंस जो हैं इस वक्त इनके हैं, आप पता है हफीज़ शेख साहब हैं, उनको कहा कि हफीज़ शेख साहब आप तो बिल्कुल बोलते नहीं हैं, कोई बात नहीं करते, कहीं पर नज़र नहीं आते जो आपको नज़र आना चाहिए। शायद उनके जहन में ये भी हो कि जो हमने डिबेट देखी ने उनकी अगेन उनके नदीम बाबर साहब की जो डिबेट थी उनके साथ शायद खकान अब्बासी साहब के साथ हुई है, तो उससे पता ये चला है कि ये जो टेक्नोक्रेट्स हैं अगर पूरी तैयारी के साथ जाएँ तो अच्छे खासे बड़े सियासतदान अपोजिशन को हैं, उनका भी नात का बंद किया जा सकता है, उनको भी एक्सपोज किया जा सकता है। वो अच्छा इनका तजर्बा रहा है उसमें, वो ठीक है। नदीम बाबर साहब पे भी हम
اور بہت ساری چیزیں سٹوریز وغیرہ آتی رہتی ہیں، ان کے بھی ان کے ایکٹس آف مشن کمیشن اپنی جگہ پہ، لیکن وہ پرفارمنس بھی حکومت کے ذہن میں ہے. سو انہوں نے کہا حفیظ شیخ صاحب کو کہ حفیظ شیخ صاحب آپ کو پتہ ہے کہ مین فیو ورڈز، وہ زیادہ آرٹیکولیٹ نہیں ہے، وہ زیادہ پریس کانفرنس بھی آپ کریں گے مشکل سے اپنا کمیونیکیٹ کر پاتے ہیں، ٹی وی پہ جانا تو ان کے لیے بالکل ایک بڑا مشکل کام ہے. تو آپ کو یاد ہوگا تو ماضی میں بھی بڑا ان پہ تنقید آتی تھی، بہت سارے فیڈرل منسٹر جو تھے وہ کہتے ہوتے تھے، ہمیں بتاتے ہوتے کہ بھائی صاحب جتنے اسکینڈلز آ رہے ہیں حکومت کے خلاف آئے ہوئے، اس ویٹ کا آیا، اس کے بعد ہم نے دیکھا شوگر کا آیا، ابھی آئل کمپنیز کا آیا یا سیمنٹ وغیرہ کا، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اس میں موسٹلی جو بینیفیشریز ہیں وہ لوگ ہیں جو نان الیکٹڈ ہیں، ایڈوائزر ہیں پرائم منسٹر آف پاکستان کے، اسپیشل اسسٹنٹ ہیں، جیسے عبدالرزاق داؤد صاحب ہیں، ندیم بابر صاحب ہیں، ان کے مطلب موسٹلی ان کا کہا جاتا تھا، اور بھی 2-3 ہیں. وہ کہتے تھے کام یہ کرتے ہیں، وارداتیں یہاں سے ہوتی ہیں اور پھر میڈیا میں ہمیں جانا پڑتا ہے ان کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے. ندیم بابر صاحب نے یہ کام کیا تو کیونکہ بڑا ضروری تھا، یہ رزاق داؤد صاحب یہ کر رہے ہیں تو وہ کتنا بڑا ضروری تھا، اسد عمر صاحب اور اگین دیگر لوگ ہیں. خیر اسد عمر صاحب تو جاتے رہتے تھے شوز وغیرہ پہ. سو وزیروں کا بڑا دباؤ تھا کہ ان نان الیکٹڈ لوگوں کی وجہ سے ساری تنقید ہمارے پہ آ رہی ہے، پی ٹی آئی کا نام برا ہو رہا ہے، کام یہ کرتے ہیں ان کو کہیں ٹی وی شوز پہ جائیں. یہ پہلے بھی ہوا تھا، اگر آپ کو یاد ہو ارشد شریف صاحب کے شو میں ندیم بابر صاحب وہاں پہ گئے تھے، ان کو بھیجا گیا تھا اسپیشلی، وہ نہیں جانا چاہ رہے تھے. فیصل واڈرا صاحب یا دیگر جو ہیں انہوں نے آگے پرائم منسٹر آف پاکستان سے بھی بات کی تھی کہ سر جی ان کو کہیں جائیں، ان کے سوالات کا جواب دیں. روزانہ وہ بیٹھ کر شریف صاحب جو ہیں اچھا خاصا پلندہ کھول کے بیٹھ جاتے ہیں، کبھی عمر متین صاحب بیٹھ جاتے ہیں بھی، اور دیگر وہاں پہ اینکرز ہیں وہ بیٹھ جاتے ہیں. سو دباؤ ان پہ بڑا تھا. اس پہ بعد آپ کو یاد ہے کہ ندیم بابر صاحب وہاں پہ گئے بھی تھے ارشد کے شو میں. خیر کمنگ ٹو دا پوائنٹ، عمران خان صاحب کا یہ کہنا تھا جناب، انہوں نے کہا حفیظ شیخ صاحب کی ایکسیلنسی آپ ذرا ٹھیک ہے اچھا پرفارم کر رہے ہیں، اس میں صاف ظاہر ان کے حماد اظہر صاحب بھی آتے ہیں، پھر ان کے اور بھی اس اکنامک ٹیم کو دیکھیں، ڈاکٹر آپ کو پتہ مسعود صاحب ہیں، وہ ہیں وقار مسعود صاحب ہیں جو نئی ان کے اکانومی کی ٹیم بنائی گئی. سو انہوں نے کہا کہ اب ذرا جائیں اور ذرا تھوڑا سا لوگوں کو بتائیں اور آپ لیڈ کریں. اب یہ بڑا انٹرسٹنگ چیز ہے کہ حفیظ شیخ صاحب جو ہیں وہ کیسے لیڈ کریں گے، کیونکہ حفیظ شیخ صاحب بھی بہت ساری اب ان کے لیے جو مسئلہ ہوگا، مثلاً وہ جائیں کسی کے ساتھ بیٹھیں، پیپلز پارٹی کے کسی بندے کے ساتھ، جیسے ان کے ساتھ بیٹھ گئے وہ سپوزلی راجہ پرویز اشرف صاحب کے پاس ہم سپوز کرتے ہیں، یا یوسف رضا گیلانی صاحب کے ساتھ وہ بیٹھ جاتے ہیں کہ جی ڈیبیٹ کرتے ہیں. تو وہ تو گیلانی صاحب کے ان کے اپنے دور میں وزیر رہے ہوئے، وہ تو پیپلز پارٹی کے وزیر تھے. جو آج خرابیاں بتاتے ہیں ہمیں آ کے پی ٹی آئی بتاتی ہے، وہ تو موسٹلی اس کا اگر بلیم جاتے اکنامک ٹیم اس وقت تو حفیظ شیخ صاحب اس کو لیڈ کر رہے تھے. ایسے جناب مشرف دور میں بھی وہ لیڈ کر رہے تھے اکنامک ٹیم کو. اگر آپ کو یاد ہو فنانس منسٹر بھی کچھ عرصے کے لیے اس میں آئے، اگین ساری اس میں پرائیویٹائزیشن وغیرہ کے ایشوز وہ بھی دیکھ رہے تھے. اس میں زرداری صاحب کے دور میں باقاعدہ وہ فنانس منسٹر ہے. حفیظ شیخ صاحب کا وہ کانفیڈنس لیول وہ نہیں ہے، کیونکہ وہ جو ماضی کی چیزیں بتائی جاتی ہیں وہ عمران خان صاحب ان کی پارٹی بتا دی کہ سب گڑ بڑھ کے یہ لوگ ذمہ دار ہیں، پیپلز پارٹی انوالو ہے یا دیگر ان کی حکومت کو سارا وہ بلیم جاتا ہے. تو مین معاشی پالیسی تو حفیظ شیخ صاحب لے کے بیٹھے تھے، اکنامک پالیسی بھی یہی کر رہے تھے، لون بھی یہی لے رہے تھے، ڈسٹریبیوشن بھی یہی کچھ کر رہے تھے، فیصلے بھی یہی لے رہے تھے. سو ان کے لیے بڑا مشکل ہے حفیظ شیخ صاحب کے لیے کہ وہ ٹی وی پہ جائیں ندیم بابر صاحب کی طرح اور بیٹھ کے کنفرنٹ کریں. ندیم بابر صاحب کو تھوڑا سا ایڈوانٹیج تھا جو میرا خیال حفیظ شیخ صاحب کو نہیں ہے، کہ ندیم بابر صاحب جو ہیں وہ پہلی دفعہ حکومت میں، ان کا بیگج نہیں ہے. بیگج سے مراد ہے پچھلی حکومتوں میں انہوں نے کام نہیں کیا ہوا جس کے ان کو ٹانٹ کیا جائے گا یا ان کا کچا چھٹا ان کے سامنے رکھ دیا جائے گا، لہٰذا وہ بڑا اچھا پرفارم کر گئے. ہاں اگلی حکومت ہے کہ اس میں دیکھیں گے کہ ان کا بیگج کس طرح کا بنتا ہے. سو حفیظ شیخ صاحب جو ہیں ابھی بھی ہم نے دیکھا ہے کہ اس فیصلے کو جو میں آپ کو بتا رہا ہوں اس کو تقریباً 8-10 دن ہونے والے ہیں. مجھے تو حفیظ شیخ صاحب کا کسی ٹی وی یہ چینل پہ انٹرویو نظر نہیں آیا یا کسی شو میں بیٹھے نظر آیا. تو حفیظ شیخ صاحب کیا کریں گے؟ اکیلے کسی کو انٹرویو دیں گے؟ اینکر کو اپنی مرضی کا اینکر بلائیں اور ان کو کہیں میرا انٹرویو کرو جناب، ٹھیک ہے ہو گیا، ایک آدھ دفعہ ہوگا 2 دفعہ ہو جائے گا. یا وہ جائیں گے ٹی وی شوز پہ بیٹھ کے کسی کے ساتھ، اس میں آپ کیسے مفتہ اسماعیل صاحب ہیں، ڈار صاحب ہیں، اگرچہ اور بھی اس طرح کی ان کی فائنینشیل ٹیم ہے اس کی پی ایم نواز کی یا ان کی ہے پیپلز پارٹی کے، ان کے ساتھ بیٹھ کے مباحثہ کریں گے، ان کے ساتھ بیعت کریں گے یا کیا کریں گے؟ یہ ہمیں بہرحال دیکھنا ہے. اینی وے دا گڈ تھنگ از کہ عمران خان صاحب نے اپنے وزیروں کو جس طرح کا انہوں نے تھوڑا سا آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے دن انہوں نے وہ بھی کیا کہ میں ایک وزیر کے ساتھ معاہدہ ہوا ہے پرفارمنس کا، تو وہ بھی میں دیکھا کروں گا. ویسے پرائم منسٹر آف پاکستان کو معاہدوں کی ضرورت نہیں ہوتی، سارے کیبنٹ میں آپ کو 10 دن بعد 8 دن بعد سارے پیش ہوتے ہیں، ایک کی چیز آپ چیزیں وہیں بیٹھ کے پرفارمنس جو ہے دیکھ سکتے ہوتے ہیں. بہرحال اینی وے یہ حفیظ شیخ صاحب کے بڑا ٹیسٹنگ ٹائم ہے، مشکل ٹائم ہے. دیکھنا یہ ہے، مجھے نہیں لگتا کہ وہ اتنا کنسسٹنٹلی اس میڈیا پہ بیٹھ کے بہت سارے سوالات ہیں ان کے جوابات دے پائیں گے یا کس کو انٹرویو دیں گے. ہال ٹاک ہوگی اور یقیناً ہوگی. سو بڑا انٹرسٹنگ ٹائم آنے والے. عمران خان صاحب نے میرا خیال حفیظ شیخ صاحب کو ایک بڑے امتحان میں ڈال دیا ہے. دیکھتے یہ ہیں کہ حفیظ شیخ صاحب مین آف فیو ورڈز، ماضی میں بہت سارا بیگیج ہے، ان پہ بہت سارے الزامات لگتے رہتے ہیں، بہت ساری چیزیں آتی رہتی ہیں.
وہ تمام بوجھ کا، ایک طرف عمران خان صاحب کی طرف سے ان پہ آپ کیسے ایکسپیکٹیشن کا ایک بوجھ ہے کہ ہم نے بہت سارا ڈیلیور کر دیا، جائیں لوگوں کو سیل کریں. دوسری طرف انہیں پتہ ہے کہ اگر میں ٹی وی چینل پہ کسی کے ساتھ بیٹھ گیا تو کہ میرا تیا پانچا نہ ہو جائے، میرا ہی وہاں پوسٹ مارٹم نہ ہو جائے، اور میرے ساتھ وہی اشر نہ ہو جو ندیم بابر صاحب نے ان کا کر دیا تھا وہاں پہ شاہد خاقان عباسی صاحب کا. برالینی میں یہ تھی ایک سٹوری، یہ تھا کہ عمران خان صاحب جو ہیں اپنی ٹیم کو اب مزید ایکٹیو کرنے جا رہے ہیں. لیٹس سی ول ہی پرفارم، ول ہی ڈیلیور آن ٹی وی کی بات کر رہا ہوں میں. بڑا انٹرسٹنگ ہوں کہ حفیظ شیخ صاحب جو ہیں ساری چیزیں عوام اور میڈیا کو کیسے سیل کرتے ہیں.